बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल के साथ गुलाम रज़ा काज़मी आपसे मुखातब हूं। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में आम इंतख़ाबात का सिलसिला बड़ी आबोताब के साथ जारी है। इस वक्त इंतख़ाबात के तीसरे मरहले पर जो तैयारियाँ हैं वो मुकम्मल है। तमाम पोलिंग का सामान इंतहाई सख्त सिक्योरिटी की निगरानी में जो है वो पोलिंग स्टेशन की तरफ रवां दवां है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इसी हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, उस पर भी चल के आगे बात करेंगे। आज हम डिस्कस करेंगे कि जो शर्की बाग है और वस्ती बाग है, इसमें कौन कौन से उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, क्या सिचुएशन है क्योंकि उस पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ तजियाकार ग़ुलामुल्लाह अवान एडवोकेट। ग़ुलामुल्लाह साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। जी, बहुत बताइए जी, आपकी चिड़िया क्या खबर लाई है? अच्छा रज़ा साहब, मज़े की बात यह है कि हमने बहुत सारे हलकों के हवाले से तजिए किए और हमारे अगर रेशो निकालें तो 90% जो प्रोडक्शन हमने की थी तो उसी तरह के नताइज आए। और आज़ाद कश्मीर के अंदर इलेक्शन का इनेकाद होना और पुरअमन अंदाज में होना, मैं समझता हूँ कि ये जो आज़ाद कश्मीर के अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उनको इसका क्रेडिट जाता है, सिक्योरिटी अदारों को जाता है। किसी जगह पे अमन व अमान का मसला नहीं बना, किसी जगह पे प्रॉब्लम्स नहीं बनी, किसी भी जगह पे कुछ ऐसे नाखुशगवार वाक़यात पेश नहीं आए कि जिनकी वजह से आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शन हैं उनके ऊपर कोई असर पड़ता। तो इस वक्त क्योंकि जो आज़ाद कश्मीर के 2 डिवीजन जो हैं उनमें इलेक्शन जो हैं वो उनका अमल जो है वो मुकम्मल हो चुका है। और कुछ आज़ाद कश्मीर की सियासत के हवाले से कुछ तस्वीर जो हैं वो बिल्कुल अब पिक्चर सामने आ गई है कि किसकी गवर्नमेंट बनने जा रही है। तो अब आज़ाद कश्मीर में अब तीसरे मरहले में पुंछ डिवीजन के अंदर इलेक्शन होने जा रहे हैं। और क्योंकि आज आपने मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये रखी है कि मैं सिर्फ शर्की बाग और वस्ती बाग के वाले से बात करूं। अच्छा सर, मुझे ये बताइए कि ज़रा रावलाकोट के जो हल्के हैं उनका और पलंदरी के हल्के, ये तो फिलहाल पेंडिंग कर दिया गया है। मेरे ख्याल में 4-5 दिन के बाद इस पे इलेक्शन हो जाएगा, यकीनन हमें उम्मीद है। शर्की बाग में इस वक्त कौन कौन से उम्मीदवार हैं और उस हल्के की पोजीशन क्या है, ज़रा ये बताइए। अच्छा रज़ा साहब, ये जो शर्की बाग है ये बाग का बड़ा अहम हल्का है और इसमें आज़ाद कश्मीर की सियासत के बड़े 2 एकल किस्म के जो लोग हैं वो यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। क्योंकि इस हल्के के ऊपर हमेशा कभी सरदार कमर तमान साहब का राज रहा, तो कभी जो मीर अकबर साहब हैं जो साबिक वज़ीर जंगलात भी रहे हैं तो उनका राज रहा है। और यहाँ पे कभी भी आप किसी भी उम्मीदवार को मोस्ट फेवरेट नहीं करार दे सकते, क्योंकि क्या यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ पे इन दोनों लोगों ने एक काफ़ी अरसे से यहाँ से ये उम्मीदवार रहे, यहाँ से जीतते रहे। यहाँ पे इन लोगों के दौर में तामीर और तरक्की भी हुई। और दोनों, अब जैसे कमर ज़मान साहब हैं उनको शेर बाग कहा जाता है, मीर अकबर साहब को तामीर और तरक्की का हीरो कहा जाता है वहाँ पे। अब यहाँ पे इस वक्त ये जो हल्का है शर्की बाग, तो इससे 3 उम्मीदवार जो हैं वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। और यहाँ से वैसे उम्मीदवार तो बहुत सारे हैं मगर टॉप 3 जो इस वक्त कंसीडर हो रहे हैं बात कर रहा हूँ वो इसलिए कर रहा हूँ कि अब देखें, अब यहाँ से कमर ज़मान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ रहे हैं। यहाँ पे मीर अकबर साहब जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के टिकट पे इलेक्शन लड़ रहे हैं। और चौधरी एजाज खटाना साहब जो हैं ये IPP के टिकट पे जो है वो इस हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं। और मजे की बात यह है कि ये जो एजाज खटाना साहब थे तो ये गुज़श्ता इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे जो शर्की बाग है इससे। अच्छा, तो अब चूंकि इस वक्त जो सियासी माहौल बना हुआ है, जो फ़ज़ा बनी हुई है, हालात बने हुए हैं, अगर मैं आपको कुछ 10 दिन पहले की बात बताऊं तो यहाँ पे कमर ज़मान साहब जो हैं उनकी पोजीशन बहुत बेहतर नज़र आ रही थी। बल्कि कुछ लोग कह रहे थे कि अब सिर्फ रेफरेंडम होना बाकी है, सिर्फ पोलिंग होनी बाकी है बाकी। लेकिन अब क्योंकि जो मीर अकबर साहब हैं उन्होंने दोबारा ग्रो किया है, और इसकी शायद एक वजह यह भी है कि लोगों को अब ये नज़र आना शुरू हो गया है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाने जा रही है। क्योंकि 2 डिवीजन के अंदर मुस्लिम लीग नून ने भारी अक्सरियत के साथ कामयाबी अपने नाम की है। और यहाँ पे मुहाजिरीन मुकीम पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ 12 में से 10 जो नशिस्तें हैं तो वो मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आई हैं। अलबत्ता यहाँ पे गुज़श्ता रोज़ कुछ दिनों में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, को चेयरमैन बिलावल
بھٹو زرداری صاحب، انہوں نے ایک جلسہ عام بھی کیا ہے، اور اس جلسے میں انہوں نے مسلم لیگ نون کی جو وفاقی حکومت ہے اس کو بڑے آڑے ہاتھوں لیا ہے، اس کے حوالے سے بڑی نامناسب میں سمجھتا ہوں گفتگو کیا اور کہا ہے کہ بہت جلد مسلم لیگ نون کی جو وفاقی حکومت ہے تو وہ ان کے پاؤں میں بیٹھے گی۔ انہوں نے لوگوں کو جذبات دلانے کی کوشش کی، انہوں نے لوگوں کو یہ تاثر یقینی طور پہ دینے کی کوشش کی ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت بنانے جا رہی ہے، جبکہ اگر وہ پونچھ ڈویژن کی ساری نشستیں بھی جیت لیں تو میرے حال میں پھر بھی وہ نہیں بنا سکتے، پھر بھی وہ حکومت بنانے کے جو تعداد ہے وہ پوری نہیں کرتے۔ تو ایسی صورتحال میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو حلقہ ہے اس میں اس وقت، کیونکہ ہم یہ نہیں بتانا چاہتے کہ کون جیت رہا ہے یا کون، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا پروگرام کی وجہ سے کسی کو نقصان ہو یا ہمارے پروگرام کی وجہ سے کسی کو فائدہ۔ گراؤنڈ ریئلٹی تو ہمیں پتہ ہے نا، ہم گراؤنڈ ریئلٹی تو بتا سکتے ہیں۔ کسی کے ہمارے پروگرام کا بنیادی مقصد کسی کو نفع پہنچانا یا نقصان پہنچانا نہیں، بلکہ معلومات کا تبادلہ ہے۔ اور ہم اتنا اس حلقے کے حوالے سے کہہ سکتے ہیں کہ جو شرقی باغ ہے اس میں قمر زمان صاحب اور میر اکبر صاحب کے درمیان جو ہے وہ کانٹے دار مقابلہ ہے اور بڑا زبردست مقابلہ ہونا ہے۔ آپ کوئی بڑی لیڈ سے ان میں سے کوئی بھی جیتنے والا نہیں ہے۔ اچھا، بڑی معمولی آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ نیٹ ٹو نیٹ کمپٹیشن ہے اور بڑا زبردست مقابلہ ہے۔ قمر زمان صاحب کے حوالے سے ایک افواہ بھی آئی تھی کہ ان کی جو طبیعت ہے تو وہ بڑی ناساز ہے، لیکن رات کو میں سوشل میڈیا دیکھ رہا تھا تو اس پہ انہوں نے اپنا ویڈیو پیغام جاری کیا کہ میرے جو مخالفین ہیں، میرے جو دشمن ہیں، وہ لوگوں کو جو ہے وہ ٹرک کے بتی کی طرف پیچھے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ قمر زمان کو اللہ نہ کرے کچھ ہونے والا ہے، تو میں ٹھیک ہوں اور میری صحت بھی ٹھیک ہے اور میں مقابلے کے لیے بھی بالکل تیار ہوں۔ اس حلقے کے اندر سردار قمر زمان صاحب کا اور میر اکبر صاحب کا نیٹ ٹو نیٹ کمپٹیشن ہے۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ کون نہیں، بالکل اس میں کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ اور جو آئی پی پی کے یہاں سے امیدوار ہیں چودھری اعجاز صاحب، تو کیونکہ یہ پہلے مسلم لیگ نون کے امیدوار رہے تو میرے حال میں یہ بغاوت کر کے گئے تھے کہ سردار میر اکبر صاحب کو آپ نے کیوں لیا، اس لیے چھوڑا؟ بغاوت نہیں کی، اب میر اکبر صاحب کو جب لیا تو یقینی طور پہ دیکھیں یہ ناراض ہو کے اعجاز کھٹانا صاحب تو پھر دیوار کے ساتھ ڈومینیٹنگ فگر تو ہے اعجاز کھٹانا صاحب۔ اب کیونکہ اعجاز کھٹانا صاحب کو پہلے بھی ٹکٹ اسی بنیاد پہ ملا تھا کہ میر اکبر صاحب پارٹی چھوڑ کے چلے گئے تھے، جب وہ چھوڑ کے چلے گئے تو پھر ان کو ٹکٹ مل گیا۔ اب جب وہ دوبارہ واپس آئے تو ان سے ٹکٹ واپس لے لیا، تو پھر انہوں نے سوچا نہیں، اب کے برس کے گلشن والے اپنا حصہ مانگے، پھولوں کو تقسیم کرو، کانٹے بھی آدھے آدھے۔ آئیے چلتے ہیں وسطی باغ کی طرف۔ سر، وسطی باغ میں کون کون سی کینڈیڈیٹ ہیں، کیا سچویشن ہے اس وقت تک جو آپ نے وہاں پہ گراؤنڈ پہ ورک کیا ہے، لوگوں سے معلومات لی ہے، کیا معلومات ہے وہاں پہ؟ اچھا رضا صاحب، مزے کی بات یہ ہے کہ وسطی باغ میرے پوائنٹ آف ویو سے آزاد کشمیر کا واحد ایسا حلقہ ہے جس میں دو ہیکل قسم کی سیاسی شخصیات ایک دوسرے کے آمنے سامنے۔ آپ کسی بھی امیدوار کو اگر آپ دیکھیں تو وہ اسمبلی میں پہنچنے والا امیدوار ہے، اور تمام جتنے بھی امیدوار وہاں سے وسطی باغ سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں ان کی جڑیں عوام کے اندر موجود ہیں، اور وہ سارے وہ لوگ ہیں کہ جو عوام سے محبت کرتے ہیں یا عوام ان سے محبت کرتی ہے۔ اب یہاں پہ دو ہیکل شخصیات ہیں، اب شاہ اور شاہ کے وفاداروں کا بھی آپس میں مقابلہ ہے۔ اور اگر آپ گزشتہ ادوار میں دیکھا ہو یا گزشتہ دور میں دیکھا ہو، یہ جو اس سے قبل جو حکومت تھی، تو آپ کو جہاں پہ جو سردار تنویر الیاس صاحب جو آئی پی پی کے سابق پرائم منسٹر بھی ہیں، آئی پی پی کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، تو سردار قمر زمان صاحب ان کے 2IC کے طور پہ یا آپ ان کو PRO کے طور پہ سمجھ لیں، تو وہ ان کے ساتھ ہوتے تھے اور بڑا ان کو پروٹوکول تھا سارا کچھ۔ اب جب انہوں نے ایک دفعہ پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیا، انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ استحکام پاکستان کے پلیٹ فارم سے ہی الیکشن لڑیں گے، اپنی جماعت کو مضبوط کریں گے، الیکشن لڑیں گے، تو اب انہوں نے آخر پہ جا کے تعین بھی یہ کیا کہ وہ جو وسطی باغ ہے اس سے الیکشن میں حصہ لیں گے۔ اور اب وسطی باغ میں اس وقت بریگیڈیئر محمد خان جو ہیں
بہت بڑی شخصیتیں، علمی شخصیتیں، ادبی شخصیتیں، عسکری شخصیتیں، ان کی آزاد کشمیر بھر میں ان کے شاگردوں کی ایک بڑی تعداد ہے. بہت بڑے بڑے لوگ ان سے تعلیم حاصل کر کے آگے بڑھے ہوئے ہیں. ایک بڑا نام ہے، ایک بڑی فیملی سے بلانگ کرتے ہیں. نارما فیملی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ باغ کی سب سے بڑی فیملی تصور کی جاتی ہے، بلکہ وسطی باغ کی سب سے بڑی فیملی تصور کی جاتی ہے. 35,000 سے زائد ان کے ووٹ ہیں. اب جس ٹکٹ پہ یہ الیکشن لڑ رہے ہیں، اس ٹکٹ پہ سابق امیر جماعت اسلامی عبدالرشید ترابی صاحب جو ہیں وہ الیکشن لڑا کرتے تھے، اور انہوں نے اس دفعہ اپنی جو ٹکٹ ہے وہ بریگیڈیئر محمد خان صاحب کے اوپر قربان کیا. یہ خبر بھی آپ نے بریک کی تھی ایڈوانس میں کہ جماعت اسلامی کی ٹکٹ پہ بریگیڈیئر صاحب الیکشن لڑیں گے. بالکل، کیونکہ بریگیڈیئر محمد خان جو ہیں یہ مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے تھے، اور انہوں نے ٹکٹ کے لیے بھی مسلم لیگ نون سے ٹکٹ مانگا تھا، لیکن بدقسمتی کے ساتھ ان کو مسلم لیگ نون کا ٹکٹ اس لیے نہیں مل سکا کیونکہ آپ ہی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، باقی ساری چیزیں اپنی جگہ، لیکن مشتاق منہاس اور میاں محمد نواز شریف صاحب کے کچھ ذاتی تعلقات ہیں. کیونکہ مشتاق منہاس صاحب میری جگہ بیٹھ کے، اور مشتاق جو وہ دوسرے، آپ کہتے ہیں کہ ان کے تعلق نواز شریف تک ہیں، تو بریگیڈیئر محمد خان صاحب کے تعلق بھی تو بہت عام جگہوں پہ ہیں، اہم جگہوں پہ ضرور ہے، لیکن مسلم لیگ نون تو میاں محمد نواز شریف صاحب کی ہے نا، تو وہ شاید اپنے بندے کو ذبح نہیں کر سکے، یا مشتاق منہاس کو وہ سائڈ لائن نہیں کر سکے، کیونکہ مشتاق منہاس تو ایک اینکر پرسن تھا، اس کو تو میاں محمد نواز شریف صاحب نے آزاد کشمیر کی سیاست میں بھیجا تھا. تو پھر جب بریگیڈیئر محمد خان صاحب کو ٹکٹ یہاں سے نہیں ملا تو انہوں نے جماعت اسلامی کے ساتھ بات چیت کی، اور یہاں پہ بڑا کام کیا عبدالرشید ترابی صاحب نے. انہوں نے اپنا ٹکٹ جو ہے وہ بریگیڈیئر محمد خان صاحب کے حوالے کر دیا. اب کیونکہ بریگیڈیئر محمد خان صاحب جماعت اسلامی کے واحد ایسے امیدوار ہیں کہ جو جماعت اسلامی کو آزاد کشمیر کے اندر جو ہے وہ پارلیمانی پارٹی بنا سکتے ہیں، کیونکہ جماعت اسلامی عوام الیکشن جیتیں گے تو پارلیمانی پارٹی وہی آپ کو بتا رہا ہوں. کہنے کا مطلب یہی ہے کہ بریگیڈیئر محمد خان جیتیں گے تو جماعت اسلامی پارلیمانی پارٹی بنے گی. بصورت دیگر روڈ پہ تو وہ موجود ہے، خدمت خلق کے کام بھی کر رہی ہے، ان کی نظم بھی ہے، ان کے ادارے بھی ہیں، ان کا سارا کچھ چل رہا ہے، لیکن وہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں ووٹ بھی لیتے ہیں، لیکن پارلیمانی پارٹی نہیں بن پا رہے پچھلے کافی ٹائم سے. تو بریگیڈیئر محمد خان کی صورت میں جو جماعت اسلامی ہے تو وہ پارلیمانی پارٹی بن سکتی ہے. اور اس حلقے میں مشتاق منہاس صاحب ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شاید اگر وہ جیت جاتے ہیں تو میاں محمد نواز شریف صاحب کی قربت کی وجہ سے شاید پرائم منسٹر بن جائیں. اور اس کے بعد یہاں سے اسی حلقے سے ضیاء قمر صاحب جو گزشتہ حکومت میں بھی وزیر تھے اور یہاں سے الیکشن جیتے ہوئے تھے، اب وہ بھی یہاں سے جو ہے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. اور ان سب کا مقابلہ کس کے ساتھ ہے؟ اچھا، اب تنویر الیاس صاحب ایک تو سابق پرائم منسٹر ہیں، دوسرا سینٹورس کے مالک ہیں، تیسرا ان کے پاس جہاز ہے، چوتھا ان کے پاس روپے ہیں، پانچواں وہ اپنے حلقے میں ان کو گورنمنٹ سے فنڈ لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنے جیب سے دے دیتے ہیں. آج کل ان کے فنڈز پہ بھی فیملی نے پابندی لگائی. نہیں، فیملی کیا پابندی لگائی، اتنے پیسے تو لوگ ویسے ہی نیفے میں رکھ لیتے ہیں. تو بڑے لوگ ہیں، قاضی صاحب تو ان کے پاس مال ہوتا ہے. تو اب یہاں پہ جتنے بھی امیدوار ہیں، میں یقیناً یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی ان میں سے 4 جن لوگوں کو ہم نے ڈسکس کیا ہے تو کوئی بھی کمزور امیدوار نہیں ہے. اور یہاں سب کے درمیان جو مقابلہ ٹاپ 2 کا آپ یعنی کہ ٹاپ 2 میں کسی کو نہیں، آپ سب میں یہاں پہ 1 2 3 4 نمبر کسی کو دے ہی نہیں سکتا. آپ کہتے ہیں کہ ان ساروں کا نیٹ ٹو نیٹ کمپٹیشن ہے، سب کے درمیان ایک بہترین مقابلہ ہوگا. اور میں نہیں سمجھتا کہ آزاد کشمیر میں اس حلقے سے زیادہ ٹف الیکشن آزاد کشمیر کے کسی بھی حلقے میں ہو سکتا ہے. اور یہاں پہ سارے اپنی پوری طاقت لڑا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. تنویر الیاس صاحب بھی سارے وسائل جو ان کے پاس وسائل ہیں وہ سارے اکٹھے کر کے لگا رہے ہیں. بریگیڈیئر محمد خان صاحب کے پاس برادری کی طاقت موجود ہے. مشتاق منہاس صاحب کے پاس بیانیہ موجود ہے کہ جی جو 2 ڈویژن ہیں ان میں مسلم لیگ نون نے بھاری اکثریت حاصل کر لی، اب میں آپ مجھے ووٹ دیں یا نہ دیں، اسمبلی میں پہنچ سکتا ہوں، میں پہنچ جاؤں گا، اور میں پہنچ گیا تو وزیر اعظم بنوں گا. وزیر اعظم بنا تو آپ لوگوں کی کہ جو ہے وہ زندگی بدل جائے گی. اور جہاں پہ سردار ضیاء قمر صاحب ان کے پاس اپنا بیانیہ موجود ہے کہ اس دفعہ جو آزاد کشمیر میں حکومت ہے، وہ کوئی بھی حکومت جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹ کے بغیر آگے سروائیول نہیں کر سکتی. آزاد کشمیر میں کوئی بھی حکومت بنائے تو پاکستان پیپلز پارٹی اس کا حصہ ہوگا. اور اگر آپ مجھے جتا دیتے تو میں وزیر بنوں گا، اور میں جب وزیر بنا تو باغ کو میں
गुलस्तान बाग बना दूंगा और आप लोगों की किस्मत चमक जाएगी, आप लोगों की तकदीर बदल जाएगी। अब यहाँ पे तमाम लोगों के पास अपना बयानिया मौजूद है, अपनी चीज़ें मौजूद हैं, अपने मामलात मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पे मुकाबला बहुत सख्त है, किसी को 1 2 3 पे हम नहीं लेके जाते। गुलाम रज़ा साहब, मेरा आपसे आखिरी क्वेश्चन है, जो कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर जो कलअदम जैक है वो अवामी मैंडेट तस्लीम नहीं कर रही, इसकी क्या वजूहत है? रज़ा साहब, जो जैक है उसने इस इलेक्शन को सबूताज करने के लिए बड़ी कोशिश की है। मैं समझता हूँ कि जैक को अवामी मैंडेट का एहतराम करना चाहिए, और यहाँ पे मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ जैक को तो इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए था। वो असम्बली में जाते जाके लोगों की नुमाइंदगी करते, लोगों की बात करते, लेकिन एक ऐसे मौका पे कि जब जो इक़्तिदार है वो ट्रांसफ़र करने का वक्त था, जब आज़ाद कश्मीर में लोगों को अपने नुमाइंदगान को मुंतखब करने की का वक्त मिला हुआ था, तो ऐसी सूरत हाल में जो इलेक्शन है उसको सबूताज करना मैं समझता हूँ किसी भी तौर पे ना तो अवाम के फ़ायदे में है, ना रियासत के फ़ायदे में है, ना जैक के फ़ायदे में है, ना रियासत के अंदर किसी भी अदारे के फ़ायदे में था। तो मैं समझता हूँ कि जैक को अब भी बैठ के जो जमहूरी क़ुव्वतें हैं उनके साथ बैठ के बात करनी चाहिए, और तमाम मसाइल का हल जो है वो मुज़ाकरात के ज़रिए निकालना चाहिए, क्योंकि ये जो खित्ता है, ये जो रियासत है, ये लाशें उठाने की मुतअम्मल नहीं हो सकती। लाश कहीं से भी गिरे रज़ा साहब, चाहे वो जैक की तरफ से गिरे या अवाम की तरफ से गिरे या सिक्योरिटी इदारों की तरफ से गिरे, सब हमारे अपने, तो सब हमारे अपने हैं, और लाश हमारी ही गिरेगी। और कश्मीरी पिछले 70 सालों से लाशें उठा रहे हैं, मजीद लाशें उठाने की हिम्मत नहीं रखते। मेहरबानी करें, लोगों के ऊपर एहसान करें, बैठ के मुज़ाकरात के ज़रिए मामलात को हल करने की कोशिश करें, चीज़ों में लचक दें। 100% नताइज कहीं पर भी नहीं होते। अगर आपको 50% भी आपने मकासद पूरे कर लेते तो यकीनी तौर पर आप कामयाब हो जाते। गुलाम रज़ा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये थे ग़ुलामुल्लाह अवान एडवोकेट, जो आज़ाद कश्मीर की हालिया सिचुएशन और बाज़ इंतखाबी हल्काजात पर अपना तजिया पेश कर रहे थे। आइंदा पॉडकास्ट तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह नगहबान।